بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جن کی روحیں فرشتے اس حال میں قبض کرتے ہیں کہ وہ پاک صاف ہوں، روح قبض کرنے کے وقت ہی فرشتے ان سے کہہ دیتے ہیں تمہارے لیے سلامتی ہی سلامتی ہے، اب تم اپنے نیک اعمال کی بنا پر جنت میں داخل ہو جاؤ۔ سورہ النحل۔ یعنی یہاں ان لوگوں کا ذکر کیا گیا ہے جنہوں نے اپنے مالک کے احکامات کے تابع زندگی گزاری اور اپنے خالق کو راضی کرنے میں کامیاب ہو گئے، اور یہاں اللہ تعالیٰ نے ان کے انعامات کا ذکر کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی دنیا اور آخرت بہتر بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اچھی بات کو پھیلانا صدقہ جاریہ ہے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جن کی روحیں فرشتے اس حال میں قبض کرتے ہیں کہ وہ پاک صاف ہوں، روح قبض کرنے کے وقت ہی فرشتے ان سے کہہ دیتے ہیں تمہارے لیے سلامتی ہی سلامتی ہے، اب تم اپنے نیک اعمال کی بنا پر جنت میں داخل ہو جاؤ۔ سورہ النحل۔ یعنی یہاں ان لوگوں کا ذکر کیا گیا ہے جنہوں نے اپنے مالک کے احکامات کے تابع زندگی گزاری اور اپنے خالق کو راضی کرنے میں کامیاب ہو گئے، اور یہاں اللہ تعالیٰ نے ان کے انعامات کا ذکر کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی دنیا اور آخرت بہتر بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اچھی بات کو پھیلانا صدقہ جاریہ ہے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔